अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं IKNN। नाज़रीन, स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर आजकल शदीद दबाव का शिकार हैं। वैसे भी पार्लियामेंट को तो PTI गवर्नमेंट ने मफलूज ही बना दिया है, लेकिन स्पीकर पे शदीद दबाव है आजकल। और इमरान खान से एक तो बज़ाहिर मुलाकात उनकी हुई है, लेकिन 3 दिनों में 2 मुलाकातें हुई हैं, लेकिन जो बस पर्दा जो स्पीकर के पास मैसेजेस जाते हैं इमरान खान वज़ीर आज़म के, या कुछ जो बाअसर वज़रा हैं उनकी तरफ से जो पैगामात जाते हैं, हम उस हवाले से बात करेंगे। और शदीद दबाव यह है कि अपोजिशन की इस्तीफ़ाएँ मंजूर कर ले स्पीकर। हालांकि अपोजिशन ने अब तक स्पीकर के पास कोई इस्तीफ़ा भेजा ही नहीं। उसके बावजूद वज़ीर आज़म इमरान खान और उसके कुछ चीदा जो मनपसंद वज़रा हैं, उनका मानना है कि स्पीकर को बस कोई ना कोई आर्डर कर देना चाहिए। इसके हम तफसीलात आपको बताएंगे। जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि उनको बर वक्त हमारी वीडियोज़ में तजज़िये मिलते रहें। तो असद कैसर साहब जो कस्टोडियन ऑफ द हाउस हैं, एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है स्पीकर की, वो तहरीक इंसाफ के मेंबर भी नहीं मतलब नहीं होने चाहिए मॉरली तौर पे। जो रवायात हैं कि क्योंकि जो 342 का ऐवान है पार्लियामेंट, वो सबके हुकूक बराबर हैं और हुकूक का निगहबान होता है स्पीकर। लेकिन असद कैसर जब से, हालांकि उन्हें 5 साल का तजुर्बा है, KP के असम्बली सूबाई असम्बली के वो स्पीकर रहे हैं, और इसी तजुर्बे के बुनियाद पे तहरीक इंसाफ ने उनका तकर्रुर किया, एज ए स्पीकर उन्हें नामज़द किया। और जबकि इस स्पीकर के ओहदे के लिए कई ख्वाहिशमंद थे, शेख रशीद जैसे लोग भी ख्वाहिशमंद थे, लेकिन शेख रशीद अगर यही उनके सिफारशी ज़बरदस्ती करते तो वो स्पीकर बन जाते, जिन्होंने उन्हें इंटीरियर मिनिस्टर बनाया। लेकिन इमरान खान ने इनकार कर दिया था। पहले चॉइस कई और नाम थे। बहरहाल स्पीकर असद कैसर जब से स्पीकर बने तब से वो दबाव का न फ़कत शिकार हैं, लेकिन उन्हें पाबंद कर दिया गया है कि आप जो हुकूमती अराकीन हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा जो मौक़े फ़राहम करें कौमी असम्बली में। वो हमने देखा है 2010 से लेकर आज की जो असम्बली है, वो तवातर जो हमने उसमें मुशाहिदा जो किया है, या उसमें जो स्पीकर्स आए हैं, इवन चौधरी अमीर हुसैन जैसा स्पीकर जो मुशर्रफ दौर में काफ़ी का स्पीकर था, वो अपोजिशन को जो ज़्यादा से ज़्यादा मौका फ़राहम करता था कि वो अपना ख़यालात का इज़हार करें। उसके बाद पीपल्स पार्टी की जब हुकूमत आई और फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा जब अपोजिशन लीडर जब स्पीकर बनी, तो तब के अपोजिशन लीडर चौधरी निसार 2-2 घंटे कौमी असम्बली में बात करते थे, उनको कोई रोकने वाला नहीं था। फिर जब अयाज सादिक साहब स्पीकर आए तो उन्हें उनके ज़माने में मतलब उन्हीं उसी असम्बली में सैयद खुर्शीद अहमद शाह अपोजिशन लीडर थे और उनको बड़ा फैसिलिटेट किया जाता था। यानी अपोजिशन को स्पीकर बहैसियत स्पीकर वो फैसिलिटेट करता है, और न फ़कत अपोजिशन लीडर लेकिन पूरी अपोजिशन को। लेकिन असद के सर पे ये ड्यूटी लगाई गई पहले दिन से कि अपोजिशन का एक बंदा बोलेगा और हुकूमत का भी एक बंदा उसका जवाब ज़रूर देगा। और फिर मुराद सईद को खुली छुट्टी दे दी गई कि वो जवाब दे सीनियर तरीन अपोजिशन के पार्लियामेंट मेंबरान जो हैं उनका। और वो बदतमीज़ी वाला जो तूफ़ान बदतमीज़ी बर्पा करता था असम्बली में, उसके हम भी शाहिद हैं। लेकिन हम बात करते हैं असद स्पीकर पे किस तरह का दबाव हुआ है। एक तो जब सेशन, अब तो खैर सेशन भी नहीं होता और पार्लियामेंट को अमली तौर पे इमरान खान साहब हुकूमत की, इमरान खान की हिदायत पे उसकी हुकूमत ने ताले लगा दिए हैं। तो ना पार्लियामेंट कमेटियाँ हैं, ना पार्लियामेंट का कोई इख्तियार है। वैसे उनका यही एजेंडा में शामिल था कि इसको आपने अपनी वो उसमें रखना है, मुट्ठी में बंद करके, ताकि जो हुकूमत तो आपको पता है ना कहाँ से चलाई जा रही है, जो लाए थे वही चला रहे हैं। और इस वक्त जो अमली पोजीशन, एक दोस्त ने उस पर प्रोग्राम भी किया है कि इस वक्त जो अमली काम जो ठप हो गया है ना, अब तो जो अफसरशाही है तो वो तो उसको तो पहले दिन से ही नेब ने जो उनके पीछे पड़ी है, उसने तो अफसरशाही ने तो कर दिए है, फाइल वाइल वो उस पर साइन करना ही बंद कर दिए हैं। कौन करेगा? कल ही
ایک جو 22 گریڈ کے افسر نے آڈٹ جنرل اکاؤنٹ جنرل تھے تو انہوں نے خودکشی کر لی ہے، اور اس پہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے والا جو کیس نیب کا ہے اس پہ شدید دباؤ تھا، یہ خبریں ہیں۔ تو پارلیمنٹ کا اس وقت اس کا کوئی کام ہی نہیں رہا۔ ویسے جس طرح حکومت مفلوج ہے اس طرح پارلیمنٹ مفلوج ہے، پہلے پارلیمنٹ کو مفلوج بنایا تو اس کے نتیجے میں حکومت مفلوج بن گئی ہے۔ لیکن اسپیکر پہ دباؤ یہ ہے کہ آپ اپوزیشن کے استعفے جیسے ہی آئیں وہ آپ منظور کر لیں۔ اب اس کے پاس مطلب کیا حکمت عملی ہے؟ الیکشن کروانے کا موڈ ہے عمران خان کا، کیونکہ عمران خان خود اس وقت جو ہے نا ان کے جو بڑے ہیں انہوں نے کہا ہے کہ بھئی اب بہت ہو گیا، اب ہم جو آپ کی نااہلی، ناکامی، جو آپ کی بے وقوفیاں وہ ہمارے گلے پڑ رہی ہیں، تو اب ہم ہو رہے ہیں بدنام، خوار ہو رہے ہیں، تو آپ بس اب بند کر دیں۔ آپ یا تو ان کو منا لیں، اپنے ساتھ بٹھا لیں، کوئی بھی راستہ نکالیں۔ تو یہ بھی ضد پہ اڑ گئے ہیں۔ تو بہرحال صورتحال یہ ہے کہ ان اسپیکر پہ پریشر ہے کہ آپ اب استعفیٰ تو اپوزیشن نے اسپیکر کو بھیجا ہی نہیں ہے، انہوں نے فی الحال تو یہ فیصلہ کیا کہ استعفیٰ ہوگی قیادت کے پاس، لیکن جو اسپیکر ہے وہ بڑی آزمائش میں ہے۔ اسپیکر اپنا جو رول ہے، آئینی کانسٹیٹیوشنل رول ہے، وہ ادا کرنے سے بھی قاصر ہے، کیونکہ وہ بھی ڈرتے ہیں وزیر اعظم صاحب سے۔ وہ ٹھیک بیچارے شریف آدمی ہیں، لیکن ان کا جو وزراء ہیں یا وزیر اعظم ہیں یا وزیر اعظم کے خاص چہیتے جو چہیتے وزراء ہیں، جو ان کا اثر زیادہ وہ لیتے ہیں، پھر ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اور کسی نے مجھے بتایا کہ یار یہ اس کا اچانک ان کی طبیعت بھی خراب ہو جاتی ہے، یہ پرانی بات ہے۔ تو مجھے یہاں پہ تاریخ کے 2 اسپیکر ہیں ان کی بات کرنی ہے۔ ایک تھا فخر امام جو میرے خیال میں مارچ 1985 کو وہ الیکٹڈ ہو کے ضیاء الحق کے جو کینڈیڈیٹ تھے خواجہ صفدر، جو خواجہ آصف کے والد گرامی تھے، ان کو الیکشن میں ہروا کے وہ اسپیکر بنے تھے۔ تو یہ ضیاء الحق کے لیے بڑا جھٹکا تھا، اور پھر وہ 1 سال ہی رہے فخر امام صاحب، لیکن انہوں نے ضیاء الحق، حالانکہ اس کے پاس کتنا پاور ہوتا ہے ایک عامر کے پاس، اور پھر ضیاء الحق جس کا نام ہو ضیاء مطلب نقصان کار، تو وہ اس کے پاس جتنا پاور تھا اس نے تو ایسی کی تیسی پھیر دی تھی پورے اس ملک پہ۔ تو لیکن اس کے سامنے ڈٹ گئے وہ، ایک اس کا اپنے پاورز جو اسپیکر کے ہوتے ہیں بہت زیادہ پاورز ہوتے ہیں، تو وہ ڈٹ گئے تھے۔ پھر ضیاء الحق کو مجبور ہو کر موو لانا پڑی، عدم اعتماد کی تحریک لانا پڑی، اور پھر بندے اپنے اکٹھے کر کے اس کو اسپیکر صاحب فخر امام کو ہٹوا دیا تھا۔ لیکن فخر امام 1 سال رہے تو انہوں نے ضیاء الحق کی بات ماننے سے، ڈکٹیشن لینے سے انکار کر دیا تھا۔ اس طرح دوسرے اسپیکر کا نام یوسف رضا گیلانی آتا ہے، جو 1988 میں ان کو محترمہ بے نظیر بھٹو نے اسپیکر بنوایا تھا۔ اور پھر یہ ہوا کہ جو اس دور میں گرفتار ہوئے تھے اپوزیشن کے رہنما، تو ان کے پروڈکشن آرڈر جاری کر دیے تھے یوسف رضا گیلانی، اور وہ پیپلز پارٹی اور اس کے کئی وزراء اس کی مخالفت بھی مول لیتی ہے، حالانکہ محترمہ بھی اس سے خوش نہیں تھی، لیکن جو اسپیکر کا رول ہوتا ہے وہ انہوں نے بہت اچھے انداز میں وہ ادا کیا۔ اب یہاں پہ اسد قیصر صاحب ہیں، ان پہ جب بھی اجلاس ہوتا ہے ان پہ پریشر ہوتا ہے، بلکہ ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں سے کوئی اشارہ ہوتا ہے، وہاں سے کوئی وزیر ایسا اشارہ دیتا رہا ہے کہ اس کو دو باری، اس کو دو، اس کو، اور کئی مرتبہ اپوزیشن کے ممبران نے ٹوکا بھی ہے کہ آپ پارٹی نہ بنیں آپ، اور جب بل کی باری آتی ہے تو مشاورت جیسے حکومت نہیں کرتی، اسپیکر بھی پھر ان کی پارٹی بن جاتے ہیں، حکومت کی پارٹی تو ویسے ہیں، لیکن بظاہر جو ہے نا وہ جھکاؤ ان کا حکومت، اپوزیشن زیادہ حکومت سے ہے۔ تو یہ بات یہ ہے کہ اپوزیشن کے استعفاؤں کے معاملے پہ اسپیکر پہ شدید دباؤ ہے، اور ایک ذرائع نے میں بتایا کہ ایک گروپ بنا ہوا ہے جس میں اسد قیصر صاحب شامل ہیں، اس کو جو میسیجنگ پہ جو ڈانٹ پڑتی ہے یا جو کچھ کہا جاتا ہے وہ توبہ توبہ، بس بہت حالت بری ہے۔ تو اسپیکر کو اپنا رول ادا کرنا چاہیے، یہ وزیر اعظم ہوتے ہیں نہیں ہوتے، لیکن پارلیمنٹ کا اسٹیٹس اور پھر اس کو سنبھالا اسپیکر نہیں دینا ہوتا ہے،
تو وہ ہماری تو یہی تجویز ہوگی کہ اسپیکر کو اس پریشر سے نکلنا چاہیے، اپنا جو کانسٹیٹیوشنل جو اس کی ذمہ داری ہے وہ ادا کرنی چاہیے، اور وزیر اعظم کو یہ بات کہنی چاہیے کہ جب تک آپ کی فرمائشی پروگرام نہیں چلے گا، لیکن جب تک اسپیکر اپنا ذہن نہیں بنا لے کسی بھی استعفیٰ کے حوالے سے، تو یہ جو ہو سکتا ہے کہ یہ دو جو استعفائیں آئی ہیں، جاوید مرتضیٰ عباسی اور دوسرا ایک جو ایم این اے نواز علی کا ہے، وہ بھی کسی کی سازش ہو، کیونکہ وہ دونوں کہتے ہیں کہ ہم نے اسپیکر کو استعفیٰ بھیجے ہی نہیں ہے، ہم نے تو اپنی قیادت کو استعفیٰ دیا ہے۔ تو ہو سکتا ہے یہ سازش ہو، اگر اسپیکر یہ دونوں استعفیٰ بغیر کسی وضاحت کے وہ منظور کر لیتے ہیں، یہ ایک غلط روایت پڑے گی۔ تو یہی ہے کہ اسپیکر پہ اتنا دباؤ نہیں ڈالنا چاہیے۔ عمران خان سب چیزیں اپنی مٹھی میں کرنا چاہتا ہے، لیکن وہ وقت چلا گیا ہے، ہو سکتا ہے کہ اسپیکر اس پہ اعلان بغاوت کر دے۔ آج کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ہمارا چینل۔